Hello, Namaste, Sat Shri Akal, Assalamu alaikum guys, this is Neha, welcome all of you in the new reaction video. So comment down कि आप सब कैसे हो एंड मेरे साथ ऐसे ही बने रहो, वीडियोस को आप लोग प्यार दिखाते रहा करो अगर आपको पसंद आती हैं तो। अब बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। सो आज की वीडियो का टाइटल है द फिलॉसफी ऑफ माल इन इस्लाम। सो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा भी होने वाले हैं वीडियो में। सो बाकी देखते हैं कि क्या है माल। तो आई थिंक पैसे को कहा जाता है या फिर एक दो कुछ और चीज़ें भी हैं जिनका मैं ज़िक्र ना करूं तो ठीक है। तो उनके बारे में बताएंगे कि द फिलॉसफी ऑफ माल क्या है इन इस्लाम। सो देखते हैं कि क्या है ऐसा, और बाकी कर लो आप लोग सब्सक्राइब वगैरह एंड लेट्स प्ले द वीडियो। मैं ना बिल्की सीधी के साथ एक तो बैठा हुआ था ना, ऐसे उनको अम्मी कहते हैं ना सारे उनके मिशन वाले। तो ऐसे अम्मी कितने पैसे चाहिए, मेरे पास डोनर्स हैं। शी सेड के कब देना है ना, ऐसे इसी मंथ शी सेड 17 लाख रुपए चाहिए। इतना आसान होता है, आपको पता चल जाए ना कि पर्पस क्या है तो आपको पैसे की जरूरत पता चल जाती है। वरना मुझसे कोई पूछे ना कितने पैसे चाहिए तो मैं 10 करोड़ ही मांगूंगा कि देने आया बंदा तो सब कुछ दे। शी सेड नहीं 17 लाख है ना सर। उसके बाद शी सेड उससे पहले तू देता रहा, उसके बाद भी अल्लाह ताला देंगे। मैं जितनी जरूरत है उससे ज्यादा नहीं कभी भी मांगूंगी। 25,000 बच्चों की माँ है, सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तानी है, कोई इस बारे में आर्टिकल नहीं लिखता या टाइम मैगजीन के कवर पे नहीं आती हो। 25,000 बच्चे पाल रही हो। ये वो पाकिस्तानी मुसलमान है जो अपना बच्चा कूड़े में फेंक जाते हैं तो वो उठाती है कि कूड़े में कुत्ते खा रहे थे बच्चे कराची में, आपको पता है ये हालात है मुसलमानों के। और वो पाल लेते कि यार खुदा का वास्ता कूड़े में तो ना फेंको बच्चा, इंसान का बच्चा फेंक रहे हो। आई एम गिविंग एन एग्जांपल हियर कि जिस बंदे का पर्पस क्लियर होता है वो पैसों के लिए नहीं कर रहा होता, पैसे उसके इस्तेमाल में आ रहे होते हैं, पैसे उसका मकसद नहीं बनता। जब बड़ा मकसद बनाएंगे तो पैसे की वैल्यू पता चलेगी आपको। अगर मकसद ही नहीं है तो खुदा की कसम पैसे से वैल्यूएबल कोई चीज नहीं, फिर पैसा ही बनाए, क्योंकि फिर आपको पता ही नहीं है। जिसको यही नहीं पता इस्लामाबाद से लाहौर जा रहा है वो लाहौर के पहले हर स्टेशन के ऊपर एंजॉयमेंट के लिए रुक जाए। जब उसको पता है लाहौर जा रहा है तो किसी भी जगह पे 5 मिनट से ऊपर कहेगा सर स्ट्रेस हो रही है, मुझे पता है मैंने कहाँ जाना है। व्हाई आर यू एंजॉयिंग द ब्यूटी ऑन द मोटरवे। बेरा के ऊपर शादी की बातें नहीं कर रहा होगा कि यहाँ पे कोई लड़की देख ले सर। ही इज गोइंग टू एंड अप इन लाहौर बिकॉज ही नोज ही इज गोइंग टू लाहौर। एनी एंड एवरीथिंग विल बी अ डिस्ट्रैक्शन नॉट एन अट्रैक्शन। अगर आपको पर्पस नहीं क्लियर तो आपकी हर चीज अट्रैक्शन है, हर डिस्ट्रैक्शन भी आपकी अट्रैक्शन है। इसलिए हर बच्चा, हर वीडियो, हर मूवी, हर स्पोर्ट्स, रोनाल्डो को भी पता है, टॉम क्रूज को भी पता है, उसको आइंस्टाइन को भी पता है, उसको न्यूटन को भी पता है, उसको इस्लाम को भी पता है। उसने बिरयानी बना ली है क्योंकि उसको यही नहीं पता कि हयाकी में उसने खुद कहाँ जाना है। No one is a photocopy of the Muhammad sallallahu alaihi wasallam's philosophy. No one, and everyone is wearing a Ronaldo t-shirt. सोचें तो सही, हर बंदा रोनाल्डो मेसी की कॉपी कर रहा है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कॉपी एक बंदा भी नहीं कर रहा। इसका मतलब लाहौर हमारा स्टेशन नहीं है, हमारा स्टेशन कहीं और है और उसके रास्ते में बहुत मजे हैं खुदा की कसम। एक ही हदीस है जो कि मैं आपको वहां से एंड करता हूं। मैं जो पहली हदीस नबी अलैहि सलाम ने कहा जब कायनात नहीं बनी थी तो अल्लाह ताला ने सिर्फ जिब्राइल अमीन को बनाया और उसे कहा कि जाके देख मैंने जन्नत और दोज़ख बनाई है। नबी अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया कि अभी तक कोई भी नहीं बना हुआ, जिब्राइल अमीन और अल्लाह ताला का डाला होगा। और जन्नत के देखने के बाद जिब्राइल अमीन ने अल्लाह ताला से कहा कि इधर कौन नहीं आना चाहेगा। अल्लाह ताला ने कहा कि इसका रास्ता देखो। जब जिब्राइल अमीन ने रास्ता देखा तो अल्लाह ताला से कहा कि या अल्लाह इधर कौन आ सकता है अब, हु इज गोइंग टू कम टू हेवन, बिकॉज इसका रास्ता इतना कठिन है। और फिर दोज़ख देखी तो अल्लाह ताला से कहा या अल्लाह इधर कौन आना चाहेगा, ये क्या जगह है कि जहाँ पे कोई इंसान ऐसा भी इधर आना चाहेगा। अल्लाह ताला ने कहा इसका रास्ता देख। रास्ता देखा तो अल्लाह ताला से जिब्राइल अमीन ने कहा कि या अल्लाह इधर से कौन बच सकता है। ऐसी ऐसी अयाशी, ऐसी ऐसी डिल्यूजन, ऐसी ऐसी स्लिपरी मामलात, इतनी ज्यादा मजे इसके रास्ते में, क्यों कोई कैसे कोई बचेगा इधर से। दिस वॉज द फर्स्ट थिंग दैट सेट्स द पर्पस ऑफ एवरी मुस्लिम। हर बच्चे को इस हदीस से परवरिश शुरू करें कि असल में कहानी क्या है, और तब पता चलेगा कि बच्चे को पता चलेगा। करोड़ों की बात कर रहे हो, रुक जाओ, इसका इस्तेमाल तो बताओ मुझे। अगर मेरा इसका इस्तेमाल ही कोई नहीं है तो मैं क्या करूंगा इस बोझ को। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ इज द लेटेस्ट एंट्रेंट इन साहबा। साहबा पूछेंगे कि अब्दुर्रहमान जन्नत में बैठे इतने साल हो गए, तू कहा था, पैसे का हिसाब दे रहा था। सोचे अब्दुर्रहमान बिन औफ अशरा मुबशरा, जिस साहबी ने नबी अलैहिस्सलाम को नमाज पढ़ाई हुई है। दिस इज द साहबी हु हैड द इमामा ऑफ नबी अलैहिस्सलाम। ही इज द मैन हु इज गोइंग टू एंटर many years after साहबीज। और क्या हो रहा है, पैसों का हिसाब चल रहा है। हमने इतना इजी ले लिया है।
الہاکم التکاثر، غافل رکھا تمہیں، ہلاک کر دیا تمہیں زیادہ مال جمع کرنے کی ہوس نے، حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم نے قبروں کا منہ دیکھا، یعنی مرتے دم تک مال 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 مال، اینڈ کوئی نہیں ہے جب تک کہ قبر کی مٹی میں نہ جا کے مل جاؤ۔ کلا سوف تعلمون، ہاں ہاں تم جلد ہی جان جاؤ گے، ثم کلا سوف تعلمون، پھر تم سے کہتے ہیں ہاں ہاں ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا، کلا لو تعلمون علم الیقین، ہاں تم یقینی طور پر جان جاؤ گے۔ یقین تو اسی وقت آنا جب چیز سامنے آ جائے گی۔ لترون الجحیم، تم دیکھ کر رہو گے دوزخ کی آگ کو، ثم لترونها عین الیقین، اس کے بعد تمہیں دوزخ کی جو آگ کو دیکھ کر اپنی آنکھوں سے یقین آ جائے گا، لیکن اس میں فائدہ کوئی نہیں ہونا۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، اس دن پھر تم سے اللہ تعالیٰ ہر اس نعمت کے بارے میں پوچھے گا جو اس نے دنیا میں تمہیں وہ نعمت دی تھی۔ 50,000 سال کے دن کی ایگزامپل آپ کو بتا دوں کہ حضرت آدم کا بیٹا قابیل، ٹھیک ہے، ان دونوں بیٹوں کا جب قتل چل رہا تھا نا، وہ اور آج میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں ویڈیو پہ، ابھی فجر کی اذان نہیں ہوئی حشر کے دن میں قابیل نے قتل کر دیا، اور آج ہم سیشن کر رہے ہیں۔ اتنا ٹائم ہوا ہے، اتنا ٹائم ہو گیا کہ سارے نبی آ چکے ہیں، ساری سیولائزیشن ختم ہو چکی ہیں، سب کچھ ہو چکا ہے، ہم اس وقت 2021 میں سیشن کر رہے ہیں، مگر حشر میں ابھی فجر کی اذان بھی نہیں ہوئی۔ 50,000 سال اتنے بڑے ہوتے ہیں، اور ہم نے اتنا ایزی لے لیا ہے کہ ہاں وہاں پہ دیکھ لیں گے، تو وہاں پہ تو کتوں کو پانی پلا کے بھی طوائف جنت میں پہنچ گئی تھی، میں وہاں پہ دیکھ لوں گا۔ 50,000 سال کا مطلب سوچیں کہ اگر ہم اس ٹائم لائن میں اگر حضرت آدم بھی زندہ ہوتے، قابیل بھی زندہ ہوتا، حابیل بھی زندہ ہوتا، یہاں پہ ہم سب حشر کے میدان میں کھڑے ہوتے اور وہی ٹائم لائن چلتی، تو ابھی فجر کی اذان نہیں ہوئی، ابھی تو ظہر کی آنی ہے، پھر عصر، مغرب، پھر عشاء، پھر کہیں جا کے رات ہونی ہے۔ 50,000 سال کے، کیونکہ یہ 8-9 ہزار سال پہلے کا واقعہ حابیل قابیل کا، جو کہ لکھا ہوا ہے، اسے بھی زیادہ کا لگتا ہے کیونکہ سمیرین تو 16,000 سال پہلے بھی تھے۔ جتنا بھی تھا، سوچیں ہم نے کیا سوچ لیا کہ میں V8 کے اوپر جنت کا سفر کروں گا، پل صراط کے اوپر، کہیں پہ بھی کوئی ویلیویبل چیز ہے؟ ایوری سین مین اینڈ ایوری وائز مین نے کہا تھا کہ مجھے میرے جو کفن ہے نا، اس نے میرے ہاتھ باہر رکھی۔ 11 ایگزامپل مجھے پتا ہے کہ میرے بچوں کو پتہ چل رہا ہے کہ اینڈ میں کچھ نہیں ہوتا، یہ ہے رفع دین جو کرتے ہیں ہم، ہر مسلمان بچوں کو بتایا جاتا ہے نا عرب میں، ہمیں یہاں پہ نہیں بتایا جاتا، مجھے نہیں پتا، میری بچپن کی ٹریننگ تھی کہ رفع دین کرنا ہے نا تو یہ اللہ کو بتانا ہے کہ میں خالی ہوں تیرے سامنے۔ اللہ ایسے کھڑے ہوتے ہیں نا، ناک سے ناک لگی ہوئی ہے، اور اللہ کا ہمیں ایسے ہاتھ کرتے ہیں ہم کہ یہ اللہ میں کچھ بھی نہیں ہوں، یہ ہے رفع دین کا مطلب۔ سو دس از بلینئر کیا کہے گا کہ بینک اکاؤنٹ میں کروڑوں رکھے ہیں، اللہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، کس منہ سے ہم باتیں کرتے ہیں؟ سو اٹس اے ویری بگ پرابلم آف فلاسفی، اینڈ کوئی بڑا لفظ نہیں ہے فلاسفی، سمپل سا کانسیپٹ ہے کہ کیوں آئے ہوئے دنیا میں، بس یہ فلاسفی ہے۔ کتابیں نہیں پڑھنی ول ڈیورنٹ کی، آپ سائیکالوجی اور اینتھروپولوجی کی، سمپل کہ یہ جنت اس لیے بنی تھی، بڑی مہنگی ہے یار، دھیان رکھیں، اللہ تعالیٰ نے کہا تھا جنت سستی نہیں ہے، پہنچنا ہے تو قربانی دینی پڑے گی، مسلمان ہے تو تکلیف آئے گی، نبی علیہ السلام سے زیادہ تکلیف آ سکتی ہے، نبی علیہ السلام سے زیادہ غریب ہو سکتے ہو، نبی علیہ السلام سے زیادہ مصیبتیں آ سکتی ہیں، نہیں جی نہیں آ سکتی، تو پھر رونا کس بات کا ہے؟ ایسا کیا ہوگا جو نبی علیہ السلام کے ساتھ نہیں ہوا ہوا؟ آپ کو یہ مسلمان لکھ کے بتائے مجھے کہ میرے ساتھ وہ کچھ ہوا ہے جو تکلیف نبی علیہ السلام پہ بھی نہیں آ سکتی، میں بتاتا ہوں اس کو پھر کہ اس نے کون سا نبی پڑھا ہے۔ سو it's a problem of wherever or whenever we were born. Look back in the history, you will find ہمیں صحابہ کی ضرورت نہیں تھی، گورے بھی منیملسٹک ہی تھے، گورے بھی اکتفا پہ ہی تھے، سائنس یہی کہتی ہے کہ جو ضرورت ہے وہی رکھو، جو نہیں ضرورت خدا کا واسطہ اس کا سوال ہو جائے گا۔ اور عبد الرحمان بن عوف نہیں بچ رہے سوالوں سے، آپ اور میں بچیں گے ادھر سوالوں سے۔ So I hope everybody is clear کہ رزق نعوذ باللہ اس کے خلاف کوئی نہیں مسلمان ہو سکتا، مگر رزق خود بناؤں گا اس کے خلاف ہر مسلمان کو ہونا ضروری ہے۔ بالکل، جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک، ویری پروفاؤنڈ اسٹیٹمنٹس ماشاءاللہ۔ سو اٹس آل اباؤٹ منی، پیسہ، پیسے کی ہی وہ بات کر رہے تھے، پیسے کو ہی وہ مال کہہ رہے ہیں۔ سو کہتے ہیں کہ پیسہ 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 آپ کرتے رہتے ہو، سو اینڈ میں جا کے جو ہے مطلب آپ اتنا کچھ برا کر جاتے ہو لوگوں کے ساتھ جسٹ صرف ایک پیسے کے لیے، سو وہ آپ کو جو ہے
اللہ دیتے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہو کیا نہیں کر رہے ہو, آپ کے اچھے برے کرم وہاں پہ گنے جاتے ہیں. سو یہ ساری باتیں انہوں نے, اینڈ جو دوسرے جو تھے بیان دے رہے تھے ان کے بارے میں میں نہیں جانتی ہوں, شاید موٹیویشنل ویڈیوز بناتے ہوں, یہ موٹیویشنل اسپیکرز ہوں, کیونکہ میں نہیں جانتی ان کو, آپ بتانا کہ یہ کون ہے. باقی انجینئر محمد علی مرزا نے بھی ویسا کہا کہ مال مال آپ کرتے رہتے ہو ساری عمر, یہی ہے نا. تو یہ تھی بات, اور باقی میں بہت پوری طرح سے سہمت ہوں ان کی باتوں سے, کیونکہ ہم سب کچھ بھول چکے ہیں, جسٹ اس کے پیچھے یہ دے دو اینڈ سب کچھ ہو جائے گا. سو یہ تھی ویڈیو, اور ہوپ سو کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں. سو گائز ملتے ہیں اب ہم نیکسٹ سیکشن ویڈیو کے ساتھ, تب تک جو ہے آپ لوگ اپنا دھیان رکھیں, گھر پہ رہیں اور سیف رہیں. بائے بائے ایوری ون.